बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर कल की और आज की यही है कि शौकत तरीन ने तैमूर झगड़ा, पख्तूनख्वा के सूबाई वज़ीर और पंजाब के सूबाई वज़ीर मोहसिन लगारी को जो फ़ोन किया, उस पर ही आजकल 2 दिन से ये बहस चल रही है और हैरत ज़ाहिर की जा रही है कि अभी तक कोई इदारा हरकत में नहीं आया। ये इतनी संगीन गद्दारी है जिसका इतराफ़ खुद शौकत तरीन ने अपनी इस फ़ोन कॉल में किया। वो जो मुतल्लका हिस्सा है वो मैं लगा रहा हूँ इसके साथ। उसमें वो कह रहा है मोहसिन लगारी कि इससे मुल्की मफादात को, मुल्क को नुकसान तो नहीं पहुँचेगा। तो शौकत तरीन कहता है पहुँचेगा, लेकिन हम ये कार्रवाई इस तरह करेंगे कि लोगों को पता ना चले। मतलब ये कि हम गद्दारी करेंगे, हम मुल्क दुश्मनी करेंगे, हम मुल्क को तबाह करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इतनी चालाकी के साथ करेंगे कि लोगों को पता नहीं चलेगा। अब ये इनकी बदकिस्मती थी या मुल्क की खुशकिस्मती कि इनकी फ़ोन कॉल लीक हो गई। अब ये PTI वाले इस बात पर शोर मचा रहे हैं कि टेलीफोन कॉल टेप क्यों की गई। अपनी तरफ से उन्होंने बंदोबस्त किया था पक्का, ये समझ कर के व्हाट्सएप के फ़ोन कॉल जो होते हैं वो टेप नहीं होते, लेकिन इंटेलिजेंस इदारों ने ये फ़ोन टेप कर लिया। और नाज़रीन, इसमें अहम बात ये है सारे मामले कि पाकिस्तान के साथ जितनी भी गद्दारी हो रही है, चाहे वो इमरान खान करे, चाहे वो ईवान सदर में बैठा हुआ आरिफ उल्वी करे, चाहे फवाद चौधरी करे, चाहे शहबाज गुल करे, चाहे मोईद यूसुफ करे, चाहे शौकत तरीन करे, चाहे वो रज़ाक दाऊद करे, ये सारे के सारे वो लोग हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के लाडले रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के चहेते रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट ही उनको मुल्क पर मुसल्लत करती रही है। रज़ाक दाऊद की गद्दारी ये है कि उसने डैम बनाए सूबा पख्तूनख्वा में, जो अरबों रुपए की करप्शन उसमें की गई, इमरान खान को उसका हिस्सा दिया गया और उस वक्त ये बात सामने आई थी, अखबारात में छपी थी कि ये रज़ाक दाऊद की कंपनी जो डेस्कोन है ये करप्ट है, ये नाक़िस तामीर करती है और फ़ंड ज़्यादा लेती है। ज़्यादा फ़ंड देकर उसमें से इमरान खान ने अपनी पत्ती ली और वो दोनों डैम जो थे इफ्तिताह के कुछ ही अरसे बाद ये सैलाब आया और दोनों उड़ गए, दोनों साफ़ हो गए। इसका मतलब ये है कि उसमें जी भर के टिका कर बेईमानी की गई थी। और नाजरीन, पुलों और डैमों की तामीर में जो नाक़िस इस तरह का काम किया जाता है उसको दुनिया के हर मुल्क में मुल्क दुश्मनी समझा जाता है। सड़कों की तामीर में अगर कोई बेईमानी करता है तो वो करप्शन गिनी जाती है, सिर्फ इसलिए कि खुदा न खासा सड़क टूट जाती है, नाक़िस मटीरियल है, तो चलिए ट्रैफिक के बहाव में नुकसान पहुंचेगा, दोबारा मुरम्मत हो जाएगी। लेकिन जब पुल और डैम ये टूट जाए तो इसमें हज़ारों जानें ज़ाया हो जाती हैं। चुनांचे इन दो जराइम को माफ़ नहीं किया जाता दुनिया में किसी तरह। लेकिन आप देख लीजिएगा कि सेठ रज़ाक दाऊद को कुछ नहीं कहा जाएगा क्योंकि वो अब भी इस्टेब्लिशमेंट का चहेता है और शौकत तरीन इस्टेब्लिशमेंट का इतना ज़्यादा चहेता है कि इसको पीपल्स पार्टी ने वज़ीर रखने से इनकार किया था, लेकिन जनरल कियानी ने इसको शौकत तरीन को वज़ीर बनवाया। इससे अंदाज़ा करें कि ये मुल्क के गद्दारों को पालने पोसने का इल्ज़ाम हम किसको दें। ये आप इस सवाल का जवाब जो है ये गौर करें। बहरहाल इस साजिश का ज़हूर हो गया, ये साजिश मुनकशिफ हो गई। अब PTI वाले जो मर्ज़ी करें, बेशक वो खुश हो रहे हैं कि अदलिया हमारे साथ है। ये साजिश, ये गद्दारी, इतनी बड़ी गद्दारी को भी अदलिया सिमटा देगी, निमेट देगी और कहेगी कि ये बुनियादी इंसानी हुकूक का मसला नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, वो केस खारिज कर देगी। लेकिन बात यह है कि गद्दारी ओपन हो गई है और इनका चीफ इमरान खान गद्दार है, क्योंकि ये बात भी पता चल चुकी है कि ये शौकत तरीन ने ये फ़ोन बनी गाला में बैठ कर किया था। अब अंदाज़ा करें, ज़रा सोचे शहबाज गिल के मसले पर। शहबाज गिल ने जो टेलीफोन किया था, बीपर दिया था ARY चैनल को, वो भी बनी गाला से किया गया था, अगरचे वो लैंडलाइन फ़ोन इस्तेमाल किया गया था, इसमें मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल किया गया। और उस वक्त शहबाज गिल के सर पर इमरान खान बैठा था और इस वक्त शौकत तरीन के सर पर इमरान खान बैठा था, अपनी निगरानी में फ़ोन करवा रहा था, हदायत दे रहा था। और तैमूर झगड़ा, ये आप जानते हैं ये कौन है? ये ग़ुलाम इसहाक़ के खानवादे का आदमी। और ग़ुलाम इसहाक़ कौन था? पाकिस्तान के 5 बड़े गद्दारों में से एक बड़ा गद्दार। ग़ुलाम इसहाक़ का पूरा कैरियर CIA के लिए खिदमत के लिए वक्फ रहा है और इसकी सबसे बड़ी गद्दारी ये थी कि ज़ियाउल हक़ की मौत के बाद ये पाकिस्तान का सदर बन गया, क्योंकि चेयरमैन सेनेट था और इसने फिर इस पोजीशन को ब्लैकमेल करते हुए ख़ुद को सदर बनवाया और पूरे 10 साल का जो अरसा था, बल्कि इससे कुछ कम बनता है,
بے نظیر اور نواز شریف کی دو حکومتوں کو اس نے غیر مستحکم کیا، 3 حکومتوں کو اس نے غیر مستحکم کیا، چوتھی پر تو فاروق لغاری آ گیا تھا۔ اچھا، اس نے غیر مستحکم کیا، یعنی بے نظیر کی حکومت کو برطرف کیا، نواز شریف کی حکومت کو برطرف کیا، حکومت چلنے نہیں دی۔ مطلب یہ ہے کہ سیاسی عدم استحکام اس کے غلام اسحاق کے دور میں پورے زوروں پر تھا، بہت زیادہ ملک کے اندر انتشار پھیلا، بے یقینی پھیلی اور پاکستان کی معاشی حالت بگڑ گئی۔ تو غلام اسحاق نے ساری سازش ایجنڈے کے تحت کی، اور آپ میں سے شاید کچھ کو یاد ہو کہ اس زمانے میں لوگوں نے اس بدبخت غلام اسحاق خان کا نام رکھا تھا گولم آئزک خان۔ غلام سے گولم، آئزک سے اسحاق سے آئزک، کیونکہ عبرانی میں آئزک کہتے ہیں، اور گولم جو ہے یہ تو انہوں نے غلام کا لفظ بگاڑا نا، گولم، لیکن GOLEM اگر آپ اس کو یہ لفظ ٹائپ کریں ڈکشنری پر اور تو آپ کو پتہ چلے گا کہ گولم کسے کہتے ہیں۔ گولم ایک دیو مالائی مخلوق ہے جو شیطان کے اشارے پر حرکت میں آتی ہے، اور ان کا یہودیوں سے گہرا تعلق ہے۔ تو یہ تو ایک بائی چانس غلام کا گولم بن گیا اور بامانی بن گیا، لیکن عملاً غلام اسحاق کا کردار جو تھا، اس پورے خانوادے کا کردار جو ہے اینٹی پاکستان رہا ہے شروع سے لے کر اب تک۔ میں نام نہیں لے رہا، اس کے خاندان کی شاخیں کافی ہیں، اور اس کا ایک داماد وہ تھا جو کراچی میں لڑکیوں کو اغوا کرتا تھا اور ان کے ساتھ ریپ کرتا تھا، اور اس ریپ کی اس زمانے میں موبائل وغیرہ تو نہیں ہوتے تھے، لیکن تصویریں کھینچتا تھا، پھر اس تصویروں کی بنیاد پر ان کو بلیک میل کرتا تھا۔ مروت اس کا نام تھا۔ یہ پورا خاندانی سی کار چوروں کا سب سے بڑا جو گینگ تھا، اس کا نگران غلام اسحاق خان تھا، اس کے داماد کرتے تھے، اور ہر 2 منٹ کے بعد پاکستان میں ایک کار چوری ہوتی تھی، اور ساری کار چوریاں یہ گینگ کرتا تھا۔ اس کے علاوہ ان کے بہت خطرناک کارنامے، اور اب بھی یہ خاندان جو ہے پاکستان کی معیشت کو گھل کی طرح چاٹ رہا ہے۔ تو یہ اسی خاندان کا یہ خانوادہ ہے۔ تو گندا خون ہوتا ہے، وہ پھر چلتا ہے، اپنی اوقات بتاتا ہے۔ اب یہ ڈرا ہوا ہے، تیمور جھگڑا بھی ڈرا ہوا ہے، شوکت ترین بھی ڈرا ہوا ہے، لیکن PTI والے ان کو تسلیاں دے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہیں عدالتیں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اسی لیے اسد عمر نے کہا کہ یہ تو ہماری پالیسی ہے، ہماری پارٹی پالیسی ہے، یعنی سچ بول دیا کہ ملک سے غداری، ملک سے دشمنی ہماری پارٹی پالیسی ہے۔ ناظرین، یہ سازش انڈیپینڈنٹ طور پر الگ سازش نہیں ہے، یہ اس سازش کا حصہ ہے جس کا آغاز مئی کے مہینے میں ہوا تھا، اور مئی کے دوران یا اپریل کے دوران اس کی منصوبہ بندی مکمل کر لی گئی تھی۔ اور جب وہ شیخ رشید جو ہمیشہ سے اینٹی پاکستان رہا ہے اور ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کا منظور نظر رہا ہے، اس نے یہ اطلاع دے دی تھی کہ پاکستان میں خونی انقلاب آئے گا، پاکستان کو سری لنکا بنایا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ خونی انقلاب کی تڑی شیخ رشید کی کوئی گیدڑ بھبکی نہیں تھی، پلان تھا۔ میں نے اپنے ایک ولاگ میں بتا دیا تھا، اور دوسرے ذرائع سے بھی خبر یہ آ گئی تھی کہ پاکستان کے ہر شہر کے کسی چوک میں PTI کے کارکن مظاہرہ کرنے نکلیں گے ملک کو جام کرنے کے لیے۔ تو وہ تعداد میں تھوڑے ہوں گے یا کم ہوں گے، اس سے فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ ہر جگہ فائرنگ کریں گے، 2-4 افراد کو ماریں گے، پولیس پر گولی چلائیں گے۔ ہر شہر میں جب 2 لاشیں گریں گی، 3 لاشیں گریں گی ہر شہر میں، تو پاکستان خود بخود خونی انقلاب کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ لیکن وہ اللہ کا کرم ایسا ہوا کہ PTI کے کارکن طبعاً بزدل ہیں، یہ برگر کلاس کے لوگ ہیں، یہ اتنی جرأت نہیں دکھا سکے۔ جب ان کو پتہ چلا کہ ہم جب گولی چلائیں گے، اندھا دھند ایک دو آدمی مرے گا، تو پھر ہم پکڑے بھی جا سکتے ہیں، اس پر سب بھیڑ ہو گئے، بکری ہو گئے، اور گھروں سے نکلے ہی نہیں۔ یہ خونی انقلاب کا پلان ناکام ہوا۔ اس کے بعد جب یہ بیان دیا گیا کہ پاکستان سری لنکا بننے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور عمران خان نے باقاعدہ دھمکی کے انداز میں کہا تھا کہ اگر مجھے واپس نہ لایا گیا تو یہ ملک سری لنکا بن کر رہے گا، تو یہ بھی دھمکی نہیں تھی، اس کی بھی پلاننگ تھی، اور اس کی پلاننگ میں بہت سارے اقدامات کیے گئے، بے یقینی پھیلائی گئی تاکہ IMF قرضہ نہ دے۔ تو یہ اتنی بڑی سازش ہے۔ اس سازش کا جو ایک مقصد تھا وہ شوکت طرین نے بتا بھی دیا۔ اس نے کہا کہ جب IMF قرضہ روکے گا، ملک کو نقصان پہنچے گا، اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہ ہوگا کہ وہ ان کا قرضہ دینے سے انکار کر دے گا، تو پاکستانی گورنمنٹ کو منی بجٹ لانا پڑے گا۔ یہ بڑی بغلے بجانے کے انداز میں یہ اس نے اس کو کہا، محسن لغاری کو، کہ پھر یہ منی بجٹ لائیں گے۔ منی بجٹ لانے کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں اور مہنگی ہوگی، اور جب چیزیں اور مہنگی ہوگی تو میرا خیال ہے کہ اب کوئی عجیب بات نہیں ہوگی اگر لوگ سڑکوں پر آ جائیں، کیونکہ حالات بہت خطرناک ہو چکے ہیں۔ بجلی کے بل اتنے بڑھانے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ IMF نے یہ کہیں نہیں کہا کہ اوور بلنگ کرے،
اور IMF نے یہ بھی نہیں کہا کہ بجلی 60-70 روپے یونٹ کر دو۔ تو بہرحال عمران خان کا دوسرا ایجنڈا تھا IMF کے پروگرام کو روکنا۔ اس نے IMF کے پروگرام کو روکنے کی بار بار کوششیں کی، اور اس کی جو سب سے تباہ کن جو اسٹریٹجی کا حصہ تھا، تباہ کن وار جو تھا، وہ یہ تھا کہ پختونخوا اور پنجاب اعلان کر دیں، IMF کو بتا دیں کہ ہم اس معاہدے کے تحت جتنے ٹیکس ہم نے دینے ہیں وہ ہم نہیں دیں گے۔ بہانہ سیلاب کا بنائیں گے کہ سیلاب آنے سے پہلے ہم نے دستخط کیے تھے، لیکن اب سیلاب آ گیا، ہم اتنے ٹیکس اکٹھے کر کے نہیں دے سکتے۔ تو یہ طے شدہ حکمت عملی تھی، اور اس کا اعتراف خود شوکت ترین نے کیا۔ اس نے کہا کہ جب ہمارے لیڈر کے ساتھ، یعنی عمران خان کے ساتھ، جب یہ کچھ کر رہی ہے ریاست، تو ہم ریاست کے ساتھ یہ کچھ کیوں نہ کریں۔ یعنی ایک جھوٹا بہانہ گھڑا گیا کہ ہم پیسے نہیں دے سکتے۔ مطلب یہ ہے کہ IMF، ظاہر ہے جب دو صوبے، اور دو صوبے بھی کون سے، ایک پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ جو آدھا پاکستان ہے، اور ایک جو ہے تیسرے نمبر پر بڑا صوبہ، یہ دو صوبے جب انکار کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ 65% پاکستان نے IMF کو کی شرطیں ماننے سے انکار کر دیا۔ تو یہ اتنی بڑی غداری جس کا نوٹس لیا جانا چاہیے اور لیا جائے گا، اگرچہ اس میں عدلیہ کو رکاوٹ بنے گی، لیکن میرا خیال ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اس کے پالے ہوئے سانپ اب ریاست کو بھی ڈس رہے ہیں اور خود ان کے ادارے کو بھی ڈس رہے ہیں، ان کے ادارے کو بھی تباہ کر رہے ہیں۔ جب یہ ریاست ہی ختم ہو جائے گی، اور یقین کیجئے کہ پہلے جو بات کہتے ہوئے دل ڈرتا تھا اور جس کو کہنے کی جرت نہیں ہوتی تھی، وہ اب بات لوگوں کی زبانوں پر آ گئی ہے کہ پاکستان ختم ہونے والا ہے، پاکستان کو ختم کیا جا رہا ہے۔ ریاست نے جن عناصر کو پروان چڑھایا، انہی کے ہاتھوں پاکستان خاتمے کی طرف بڑھ رہا ہے، اور اب بھی اگر بریکیں لگائی گئی تو پھر وہ غیبی مدد تو نہیں آیا کرتی، کسی ملک کو اس طرح کی غیبی مدد نہیں آیا کرتی کہ وہ خطرے سے بچ جائے۔ آپ دیکھیے، یہ غیبی مدد کے جھوٹے افسانے بھی ریاست کے بعض اداروں کی طرف سے پھیلائے جاتے ہیں کہ یہ ہو جائے گا، مملکت خدا داد ہے۔ دنیا میں مملکت خدا داد مدینہ کی ریاست سے بڑھ کر کون سی ہو سکتی ہے؟ جنگ احد میں جب ایک ٹیکنیکل غلط فہمی ہو گئی، غلط فہمی یہ ہو گئی کہ جن تیر اندازوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ آپ نے اس چوٹی پر بیٹھنا ہے اور کچھ بھی ہو جائے جب تک میرا حکم نہ آ جائے آپ نے یہاں سے اٹھنا نہیں ہے، تو جب کفار پسپا ہو گئے اور مالی غنیمت تقسیم ہونے لگا، تو ان چوکیداروں نے سمجھا، غلط فہمی ان کو یہ ہوگی ٹیکنیکل کہ شاید جنگ ختم ہو گئی ہے، اس لیے اب ہمیں یہاں بیٹھنے کی ضرورت نہیں۔ تو ان کو وہ حضور کا حکم یاد نہ رہا کہ حضور نے فرمایا تھا جب تک میری طرف سے تمہیں پیغام نہ آئے تم لوگوں نے یہاں سے نہیں اٹھنا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ مسلمانوں کو بہت زیادہ نقصان ہو گیا۔ کفار مکہ نے دوبارہ حملہ کیا، اور اس حملے میں 70 سے زیادہ صحابی شہید ہو گئے۔ اگرچہ مجموعی طور پر شکست کفار کو ہی ہوئی، لیکن مسلمانوں کا بہت بھاری نقصان ہو گیا، کیونکہ اس وقت مسلمان کل لاکھوں کی تعداد میں تو نہیں تھے، چند ہزار مسلمان تھے، اور چند 3-4 ہزار مسلمان تھے کل مدینہ میں اس وقت۔ تو 3-4 ہزار مسلمانوں میں سے 70 بڑے بڑے مسلمان جو شہید ہو گئے، تو کتنا نقصان ہو گیا۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ انسان جو غلطی کرے گا اس کو خمیازہ بھگتے گا، اللہ تعالیٰ اس غلطی کا ازالہ نہیں کرے گا۔ یہ غلطی کرنا اور غلطی سے بچنا انسان کا کام ہے، اور اسی لیے ایک آیت ہے نا قرآن کی کہ خدا صرف اسی قوم کی حالت بدلتا ہے جو اپنی حالت بدلنے کا خیال دل میں رکھتی ہے، یعنی اس کے لیے جستجو بھی کرتی ہے۔ تو یہ خیال کرنا کہ کوئی بات نہیں، عمران خان کو غداری کرنے دو، یہ ہمارا لاڈلا ہے، اللہ تعالیٰ میں ہمارا ملک بچا لے گا، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ بنگلہ دیش، مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا، تو کیا اللہ نے بچایا؟ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے کہیں نہیں لکھا کہ تم خود زہر کھا لو گے تو میں تمہیں بچا لوں گا۔ اللہ تعالیٰ تو یہ کہتا ہے کہ زہر مت کھاؤ، زہر اگر کھا لیا تو اللہ اس کو نہیں بچائے گا، پھر وہ خود اپنی موت کا ذمہ دار ہے۔ تو جو غلطی اسٹیبلشمنٹ نے 70 میں کی تھی، وہی غلطی اسٹیبلشمنٹ پھر اس سانپ کو لاڈلا بنا کر رہی ہے۔ لاڈلا میں اس لیے کہہ رہا ہوں، جزوی معنوں میں کہہ رہا ہوں، مکمل طور پر نہیں، کیونکہ مکمل طور پر تو اس کا لاڈلا پن ختم ہو گیا ہے اور اس پر ہاتھ ڈالا جانا یقینی ہے، لیکن لاڈلا میں اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ ادارے اب بھی اس کو ریلیف پر ریلیف دیے جا رہے ہیں، اور وہ ادارے بھی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ گنے جاتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ایک ادارے کا نام نہیں ہوتی،
एक इदारे का नाम नहीं होती। जो ताकतवर तरीन गालिब तरीन हिस्सा है इस्टेब्लिशमेंट का, उसको तो क्लियर हो गया कि ये गद्दार है, ये यहूदियों और हिंदू अपने बीजेपी के इशारे पर मुल्क को तबाह करना चाहता है। और इसका मुल्क को तबाह करने का एजेंडा आज से नहीं है। 2014 में चीनी सदर जब पाकिस्तान आ रहा था तो पाकिस्तान की माशी हालत में एक बहुत बड़ी ग्रोथ आने का इम्कान नहीं बल्कि मौका पैदा हो गया था, यकीनी मौका पैदा हो गया था। तो आपने देखा कि इमरान खान ने किस तरह धरने दिए, पाकिस्तान को तबाह करने के लिए धरने दिए, और उस वक्त इस धरने को इस्टेब्लिशमेंट की पूरी हमायत हासिल थी, ये जानते हुए भी कि ये शख्स मुल्क दुश्मन है, ये मुल्क दुश्मनी कर रहा है। लेकिन नवाज शरीफ की दुश्मनी का जज्बा इस्टेब्लिशमेंट पर इतना गालिब था कि उन्होंने सोचा कि कोई बात नहीं, इमरान खान को करने दो, बल्कि इसकी सपोर्ट करो। इमरान खान की सपोर्ट की गई, उसे दस्ते दिए गए, उसे पैसे दिए गए, उसे खाना फराहम किया गया, उसे सहूलतें दी गई, हर चीज़ उसको रियासत की तरफ से दी गई। रियासत की तरफ से एक शख्स को ये सारी सपोर्ट इसलिए दी गई कि वो रियासत को तबाह करे। ये दुनिया में कभी नहीं हुआ, ये सिर्फ पाकिस्तान में हुआ, और ये वही एजेंडा चल रहा है। तो अब ये हालिया एजेंडा जो था, ये इसने जिसका प्लान अप्रैल में बनाया था, वो ये था कि मुल्क को खूनी इनकलाब लाना है। खूनी इनकलाब का जो पत्थर था वो बहुत भारी था, वो उनसे नहीं उठाया गया। तो फिर इन्होंने कहा कि ऐसा अदम इस्तेहकाम और ऐसी बेयकीनी पैदा करो कि मुल्क डिफ़ाल्ट कर जाए। और अब ये हमें नज़र आ गया है कि क्लियरली कि मुल्क को डिफ़ाल्ट कराने के लिए इस सोची समझी साजिश की गई। और शौकत तरीन को इस बारे में सारी हदायत ये उसके अपने टेलीफोन में है कि चेयरमैन साहब सब कुछ कर लेंगे। इसका मतलब ये है कि वो शौकत तरीन मान रहा है कि मैं जो कुछ भी ये बकवास कर रहा हूँ मुल्क के ख़िलाफ़, ये इमरान खान के हुक्म पर कर रहा हूँ, इमरान खान के कहने पर कर रहा हूँ। और फिर बाद में ये बात पता चल गई कि ये फ़ोन जो मोबाइल फ़ोन था, ये बनी गाला में इमरान खान के पास बैठ कर किया गया। अब इसका क्या मतलब है? तो बहरहाल इतलात तो यही है कि अब आहनी और खौफनाक किस्म का हाथ इस पर डाला जाने वाला है। और अगर कुछ इदारे इसको रिलीफ देने पर तुल गए हैं, जैसा कि कल ही रिलीफ मिला कि नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी बदस्तूर कायम है, इमरान खान की तकरीर पर जुज़वी पाबंदी, यानी वो लाइव नहीं टेलीकास्ट कर सकते, तकरीर दिखाने पर पाबंदी नहीं है, लाइव दिखाने पर पाबंदी है। वो पाबंदी एक झटके में उड़ा दी गई और नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी बरकरार है। और नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी क्यों बरकरार है? पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत चाहे तो आधे घंटे में ये पाबंदी ख़त्म हो सकती है, लेकिन वो नहीं चाह रही। क्यों नहीं चाह रही, ये एक अलग राज है, और इस राज के बारे में मुझे मालूम है, लेकिन मैं बता नहीं सकता। फिर वो ज़्यादा इंतशार फैलेगा और मुस्लिम लीग के लोग फिर जो है वो नाराज़ होते हैं कि ये मुस्लिम लीग के अंदर इंतशार पैदा करने की कोशिश है। बात यह है कि मजबूर है, नवाज शरीफ भी मजबूर है, मरीम नवाज़ भी मजबूर है, हम भी मजबूर हैं। लेकिन ये हो रहा है कि नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी नहीं उठाई जा रही। बहरहाल शहबाज शरीफ ने एक अच्छा काम किया, उसकी मैं तारीफ़ करूँगा। वो ये है कि उन्होंने ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई मईशत के मसले पर, सैलाब के मसले पर, और इस गद्दार शैतान लईन दज्जाल इंसान को दावत नहीं दी। ये उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, इसकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है। तो नाज़रीन इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।